قریب والے سو نہیں پاتے. جتنے لوگوں کو خراٹے آتے ہیں، ایک تو کوشش کرو سنت طریقے کے مطابق سو. جو بندہ اپنے سیدھے ہاتھ کو سیدھے گال کے نیچے رکھے گا اور اپنے پاؤں کو سمیٹ کے سوئے گا. میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا کم سمیٹتے تھے، جس کو خراٹے آتے ہیں وہ ذرا تھوڑا زیادہ سمیٹے. اپنی ٹانگوں کو جتنا پیٹ کے قریب کر لو گے. میرے بھائیوں، جب ہم سیدھے سوتے ہیں تو ہمارے خراٹے آنے ہی آنے ہیں، اور سیدھا سونے سے اور الٹا سونے سے اسلام ہمیں منع کرتا ہے. اور میڈیکل سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ ہمیں چت سیدھا نہیں لیٹنا چاہیے. جتنے لوگ سیدھا سوئیں گے، زمین کے اندر فورس آف گریوٹی جب اس کو کھینچتی ہے تو اس کی وجہ سے خراٹے بہت زیادہ آتے ہیں. جب آپ کروٹ کے بل ہو جاتے ہیں، دیکھتے نہیں جنہوں خراٹے آتے ہیں انہوں کہنے ہیں سائڈ بدل بھائی، اور سائڈ بدل جائے تو اس کے خراٹے کم ہو جاتے ہیں. تو کروٹ کے پہلو یعنی جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سویا کرتے تھے، اپنے سیدھے ہاتھ کو سیدھے گال پہ رکھو اور اپنے ٹانگوں کو پیٹ کے ساتھ کر لو، تو میرے بھائیوں خراٹے کافی حد تک بہتر ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ دو کام اور کرو. ایک کام تو اپنی ناف میں ایک دن سرسوں کا، ایک دن زیتون کا، ایک دن ناریل کا تیل ڈالو، اور اس کے ساتھ اپنے ناک میں بھی تیل لگاؤ. اور اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، گائے کا گھی لو، دیسی گائے کا گھی. اس کو ہلکا سا گرم کرو، 2 بوندیں اس ناک میں 2 بوندیں اس ناک میں ڈالو. یہ خراٹوں کا بہترین علاج ہے. کے اندر انڈے کی سفیدی ملا کر چہرے پر لگائیں، جلد نرم و ملائم اور نکھر جائے گی. کامیابی بازاروں میں نہیں بکتی، بلکہ انسان اپنے اپنے عزم حوصلے سے حاصل کرتا ہے. بند گوبھی کھانے سے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں اور خون کی خرابی کے امراض دور ہوتے ہیں. ناظرین، پودینے والی چٹنی کھانے سے تھکاوٹ نہیں ہوتی اور معدہ ٹھیک رہتا ہے. کدو کے بیج کھانے سے بال لمبے اور مضبوط ہوتے ہیں. کھڑے ہو کر خارش کرنے سے خارش مزید بڑھ جاتی ہے. ادرک کا قہوہ پینے سے جلد لال سرخ رہتی ہے. سبز چائے پینے سے چربی پگھلتی ہے. بد ہضمی کے مسائل سے بچنا چاہتے ہو تو ہلکی پھلکی بھوک میں کھانا مت کھایا کرو. ناظرین، اچھی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے ایلو ویرا کا جوس قوت مدافعت بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. ماہرین کے مطابق ایلو ویرا کے جوس کو تلسی اور آملہ کے ساتھ استعمال کرنے سے اس کی افادیت میں اضافہ ہو جاتا ہے. ایلو ویرا کے جوس کو نہار منہ استعمال کرنا سب سے زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. ہر روز خالی پیٹ 1 گلاس پانی میں ایلو ویرا کا 20 ملی لیٹر جوس استعمال کرنا چاہیے. اس کے علاوہ آپ اسے کسی بھی جوس میں شامل کر کے استعمال کر سکتے ہیں. ایلو ویرا کا استعمال جہاں بے شمار فوائد کا حامل ہے، وہیں اسے براہ راست کھانے یا اس کا مشروب بنا کر پینے سے پیٹ کے گرد جمی چربی زائل ہوتی ہے اور مجموعی وزن میں کمی بھی آتی ہے. جسمانی وزن میں کمی کے خواہشمند افراد اسے بطور مشروب روزانہ صبح نہار منہ استعمال کر سکتے ہیں. ناظرین، آج کے دور میں انسان کو لگتا ہے پیسہ ہوگا تو گھر میں خوشی ہوگی، لیکن یقین جانیے کئی پیسوں والوں کو غم زدہ اور کئی غریبوں کو مکمل سکون میں بھی دیکھا ہے. گھر رشتوں سے بنتے ہیں اور رشتوں کو مال سے نہیں قائم کیا جا سکتا. رشتوں کو محبت و خلوص سے قائم کیا جاتا ہے. ناظرین، یرقان کے مریض پیٹ بھر کر کھانا اور ٹھنڈے پانی سے نہانے سے پرہیز کریں، ورنہ مرض کی شدت میں اضافہ ہو جائے گا. دیر تک زندگی جینا چاہتے ہو تو جب آپ کو سخت بھوک لگے تب کھانا کھایا کرو. خالی پیٹ مونگ پھلی کھانے سے وزن بڑھتا ہے اور ساتھ میں قوت باہ میں اضافہ ہوتا ہے. ہڈیوں کو مضبوط رکھنے کے لیے ہفتے میں کم از کم 1 مرتبہ پالک لازمی کھائیں. لہسن کے رس کی 2 بوند ناک میں ڈال دو، سر درد میں آرام ملے گا. کھانے کے بعد پانی پینے سے انسان کا معدہ نکارا ہو جاتا ہے. ناظرین، زندگی میں سفید لباس بہتر، پاکیزہ اور عمدہ ہے، اس لیے کہ سفید کپڑے میں ملبوس شخص کبر و غرور اور نخوت سے خالی ہوتا ہے، جبکہ دوسرے رنگوں والے لباس میں متکبرین یا عورتوں سے مشابہت کا امکان ہے. اپنے مردوں کو بھی انہی سفید کپڑوں میں دفنانا چاہیے. نہار منہ دہی کھانے سے چھائیاں نہیں پڑتی. ہڈیوں کو مضبوط رکھنے کے لیے ہفتے میں کم از کم 1 مرتبہ پالک لازمی کھائیں. ایلو ویرا کو باقاعدگی کے ساتھ استعمال کرنے سے زخم جلدی بڑھتا ہے یا خشک ہوتا ہے، اور اس کا استعمال
جلد پر گہرے نشانات بھی نہیں پڑنے دیتا۔ ناظرین، جلد جل جانے کی صورت میں بھی اس کی جیل استعمال کرنے سے جلنے کا زخم جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کا باقاعدہ استعمال جلد میں کولاجن کی مقدار بڑھاتا ہے، جس کی وجہ سے جلد کو نئے خلیے بنانے میں مدد ملتی ہے۔ ناظرین، کمرے میں نمکین پانی بھر کر رکھنے سے مچھر نہیں آتے۔ زیادہ دیر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر کام کرنے سے گھٹنوں میں درد شروع ہونے لگتا ہے اور گھٹنے کمزور ہو جاتے ہیں۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جس کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کپڑا اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میلا ہو جائے، پس جب وہ میلا ہو جاتا ہے تو اس کی تسبیح منقطع ہو جاتی ہے۔ دوسری روایت حضرت مقدام ابن مادی کرب سے ہے کہ کپڑا جب تک نیا رہتا ہے تسبیح کرتا رہتا ہے اور جب میلا کچیلا ہو جاتا ہے تو تسبیح چھوڑ دیتا ہے۔ ناظرین، ہونٹوں کے ارد گرد بننے والے زخموں سے چھٹکارا پانے کے لیے ایلو ویرا جیل کا استعمال نہایت مفید ہے۔ ان زخموں پر دن میں 2 مرتبہ جیل لگانے سے یہ تیزی سے ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ زیادہ سوتے ہیں ایسے لوگوں کا جسم بھی پھول جاتا ہے اور انہیں بھوک بھی زیادہ لگتی ہے۔ ناظرین، جب بھی دودھ کو ابالیں تو اس میں الائچی شامل کر دیں، دودھ خراب نہیں ہوگا۔ پاؤں کے تلووں پر تیل لگا کر سونے سے زندگی بھر بڑھاپا قریب نہیں آئے گا۔ جو عورتیں حاملہ ہوتی ہیں ایسی عورتیں زیادہ تر قبض کی شکار رہتی ہیں۔ کھجور کا دانہ بکری کے دودھ میں بھگو کر منہ میں ڈال لیا کرو، آپ کا معدہ مضبوط رہے گا۔ روز لیموں کا اچار کھا کر سونے سے 3 دن میں آدھا کلو چربی کم ہو جاتی ہے۔ بڑھاپا روکنے والی 4 چیزیں ہیں، جیسے کہ دودھ، ڈرائی فروٹس اور ہری سبزیاں۔ ناظرین، زیادہ پالک کھانے سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ 7 دن میں 1 دانہ انجیر کا روزانہ کھا لو، جسم میں گھوڑے جیسی طاقت آ جائے گی۔ جو لوگ دل کے مریض ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ کھجور اور لہسن کا استعمال کرنا چاہیے۔ صبح اٹھتے ہی 1 گھنٹے کے اندر ناشتہ کرو، اس سے انسان جلد بوڑھا نہیں ہوتا۔ کاجو کھانا شوگر کے مریضوں کے لیے مفید ہے اور یہ شوگر کو بڑھنے سے روکتا ہے۔ کریلے کی سبزی ہفتے میں 2 بار کھانے سے قبض، موٹاپے سے حفاظت ہوتی ہے اور چہرے کی جلد بھی صاف رہتی ہے۔ آج کل زیادہ تر افراد کو بالوں کے مختلف مسائل کا سامنا ہے، جن میں سر فہرست بالوں کا جھڑنا شامل ہے۔ جھڑتے بالوں کو روکنے کے لیے ایلو ویرا نہایت مفید ثابت ہوتا ہے۔ ایلو ویرا میں موجود پروٹیو لائٹک انزائمر متاثرہ بالوں کی خلیوں کی مرمت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بال گرنے یا ٹوٹنے کے بجائے صحت مند ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، ایلو ویرا بالوں کے لیے قدرتی کنڈیشنر کا بھی کام کرتا ہے۔ اس کے باقاعدہ استعمال سے سر کی جلد کی خشکی اور خارش کا بھی خاتمہ ہوتا ہے۔ ڈائی کیے ہوئے بالوں پر ہفتے میں 2 بار ایلو ویرا جیل استعمال کرنے سے ان کی قدرتی چمک میں اضافہ ہوتا ہے۔ عورتوں کے مقابلے میں مردوں کے گردے قدرتی طور پر نمک کو کنٹرول کرنے کے لیے زیادہ افادیت سے کام نہیں کرتے، تو انہیں غذاؤں میں زیادہ پوٹاشیم کی ضرورت ہوتی ہے۔ نیم گرم پانی کے ساتھ